बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट मेरा हबीब और आप देख रहे हैं T4 तमाशा। उम्मीद करता हूं खैरियत से होंगे। इस टाइम मेरे साथ मौजूद हैं हुज़ैफ़ा हाशमी, जिनका ताल्लुक़ इस्लामी जमीयत तलबा वाक़िअन टेक्सला से है। जमीयत तलबा इस्लामी जमीयत तलबा जो है एक बहुत बड़ा पूरे पाकिस्तान में एक रेफरेंडम जो करवा रहे हैं। तो आइए हुज़ैफ़ा से पूछते हैं वो उनका क्या प्रोसेस है, क्या क्या उसके नुकात हैं, क्या क़वाब ज़वाबित सब कुछ है, इनसे पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मेरा भी कैसे हैं आप? ठीक? अल्लाह का शुक्र, आप सुनाए खैरियत से हैं? ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। काफ़ी टाइम बाद आप हमारे पास पहुंचे और आपका ज़रूरी काम था ये। तो बताइए, ये जो जमीयत वाले जो करवा रहे हैं सारा कुछ, जो रेफरेंडम आप बता रहे हैं, क्या इसका सिलसिला है, कब से शुरू हो रहा है ये? पहले तो बहुत शुक्रिया मेरा भाई, आपने मौका दिया मैं बात करने का। इसमें यह है कि हम पूरे पाकिस्तान में रेफरेंडम करवा रहे हैं और ये मुख्तलिफ हमारे कैंप्स हैं, मुख्तलिफ स्पॉट्स हैं जिनके ऊपर हम ये रेफरेंडम करवाएंगे। रेफरेंडम बेसिकली एक इलेक्शन टाइप होता है, जिसके अंदर आपके पास एक MCQ टाइप पेपर होता है कि आपके पास उसकी कुछ शिकें होती हैं, कुछ हमारे मुतालबात होते हैं, और अगर आप उससे एग्री करते हैं तो आप येस पे क्लिक करते हैं, और अगर आप एग्री नहीं करते तो आप नो पे क्लिक करते हैं। इस वक्त पाकिस्तान में जो एजुकेशन सिस्टम है ये बहुत बदहाल है, इसके अंदर बहुत सारे फ्लॉज हैं और इसके अंदर बहुत सारी खामियां हैं जिनको हमने दूर करना है। उसके लिए इस्लामी जमीयत तलबा पाकिस्तान बहुत अरसे से कोशिशें कर रही है और इंशाल्लाह मुस्तकबिल में भी कोशिशें करते रहेंगे। मेरा ताल्लुक यूनिवर्सिटी ऑफ वाह से है, जिसके अंदर मैं ख़ुद देखता हूँ कि हमारी यूनिवर्सिटी के अंदर बहुत सारे फ्लॉज हैं और बहुत सारी दूसरी यूनिवर्सिटीज़ जिनके अंदर बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो नहीं होनी चाहिए थी। इसमें पहली चीज़ तो ये है कि जो तालीमी बजट है इसमें काफ़ी कमी हुई है गुज़श्ता सालों के अंदर, गुज़श्ता 5 सालों में ख़ुसूसी तौर के ऊपर तालीमी बजट में बहुत कमी हुई है। दूसरी बात यह कि तालीमी इदारे जो हैं उनका रवैया स्टूडेंट्स के साथ ठीक नहीं है। इसमें पहली बात यह है कि हम इस चीज़ को भी देखते हैं कि जो पिछले 5 साल या 6 साल गुजरे हैं, इसके अंदर जामियात की जो फ़ीसिज़ हैं उनके अंदर 40 to 60% तक इजाफा हो, जो कि बहुत ज़्यादा है। ठीक है, तो इसके ख़िलाफ़ हम कि जब बाकियों को आप मराहत देते हैं तो तलबा किस लिए पीछे रहें, इससे तलबा को क्यों ना मराहत मिले। ठीक है, अब इसमें यह है कि हमारा पहला मुतालबा ये है कि जो इसके ऊपर एक्स्ट्रा टैक्सेस लगे हुए ना वो बिल्कुल फिलफूर ख़त्म किए जाएँ। ठीक है, दूसरा मुतालबा हमारा ये है कि जो हम हमारे जामियात की फ़ीसिज़ हैं उनको रिड्यूस किया जाए, उनको कम किया जाए, और जो प्राइवेटाइजेशन है उसके ख़िलाफ़, और उससे अगर आप उसको एकदम ख़त्म नहीं कर सकते, अव्वल तो प्राइवेटाइजेशन है ही गलत है, अगर आप उसको ख़त्म नहीं कर सकते तो आप ये तो कर सकते हैं कम से कम कि उनको रेगुलराइज़ कर दें। ठीक है, आप उनको एक तरफ ले आएँ ताकि आपको इस चीज़ में आसानी हो कि आप उनको गवर्न कर सकें। ठीक है, उसमें यह है कि जो प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ हैं वो तलबा के साथ बड़ा जुल्म करती हैं, इनमें बहुत सारे फ्लॉज हैं। पहली चीज़ ये है कि ये अपनी मर्ज़ी से फ़ीसेस लगाती हैं, कितनी भी फ़ीस ले लें वो, इसका कोई चेक एंड बैलेंस नहीं है, तो ये नहीं होना चाहिए। एक अमीर तबके का जो स्टूडेंट है, जो जिसका घराना अमीर है, वो अगर उसकी 70% है या 65% भी है, इवन या 75% है, तो वो MBBS कर रहा है, उसके पास पैसे हैं तो वो कर रहा है। जबकि एक अगर लायक है तो उसके लिए फिर 85 का तो तसव्वुर ही नहीं है, 95 यहाँ तक आपको पहुँचाना पड़ता है उसका मेरिट ताकि वो MBBS कर सके। ठीक है, हाँ, एडमिशन नहीं मिलता यूनिवर्सिटीज़ इसी तरह, बिल्कुल एडमिशन ही नहीं मिलता उसको, सेल्फ फाइनेंस में उसको करना पड़ेगा, जिसकी 7 लाख 10 लाख फीस है वो किधर से पे करेगा उसको। तो ये मजाक ख़त्म किया जाए, ये शुगल लगाया हुआ है एक अरसे से हमारे साथ तलबा के साथ, और ये किसी गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज़ इसमें मैं नहीं करूँगा, ये सब ने किया है। हम तो एक नेशनल लेवल पे ये बात उठा रहे हैं कि हम इस चीज़ के मतलब अपने आप को इस चीज़ से पीछे लेके आएँ कि तलबा के साथ ये ज़्यादती ना की जाए। सेकेंडली ये है कि जो प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ हैं वो इस लिहाज से भी जुल्म करती हैं कि जितनी उनकी फ़ीस हैं उसके लिहाज से हमारी जो सर्विसेज हैं वो पूरी नहीं होती। जैसे मैं वाह कैंट की बात करूँ आपके साथ, तो यहाँ पे बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ एट द स्पॉट मौजूद हैं। कॉमसेट्स है, यूनिवर्सिटी ऑफ वाह, UET है, वाह मेडिकल कॉलेज है, बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ एक ही जगह पे मौजूद हैं। फिर भी इतना कुछ होने के बावजूद यहाँ पे हॉस्टल्स का और ट्रांसपोर्ट का सिस्टम ठीक नहीं है, बहुत बुरा सिस्टम है। तलबा को कितनी देर इंतज़ार करना पड़ता है स्टॉप्स पे ताकि वो अपने यूनिवर्सिटीज़ पहुँच सकें। अगर उनकी 9 बजे यूनिवर्सिटी स्टार्ट होती है तो वो 7 बजे से उसका इंतज़ार करेंगे गाड़ी का कि वो आए और फिर लेकर जाए। ठीक है, दूसरी चीज़ के हॉस्टल्स का कोई चेक एंड बैलेंस नहीं है,
کہ آپ نے ہاسٹلس جو ہیں وہ کتنی فیسیں لے رہے ہیں, کوئی کتنی فیس لے رہا ہے, کوئی کتنی فیس لے رہا ہے. پرائیویٹ ہاسٹل ڈھیر سارے کھلے ہوئے ہیں, حالانکہ ان کو چاہیے تھا کہ یونیورسٹیز کے الگ الگ ہاسٹلس بناتے جن کے اندر وہ طلباء کی جو ایک بنایا لیکن وہ اتنا مختصر سا گرلس کے لیے, اس میں بھی کام ہو سکتا ہے, 50-60 لڑکیاں آئی تھنک اس میں رہ سکتی. بالکل. اور دوسرا یہ نا کہ اگر آپ اس چیز کو دیکھیں گے نا کہ آپ نے ایک ہاسٹل بنا لیا یا 2 ہاسٹل بنا لیے, ایک لڑکوں کے لیے ایک لڑکیوں کے لیے, اور اس میں سیٹیں کم ہیں, آپ شروع سے ہی جب ایڈمیشن ہوتا ہے تو آپ چیخنا شروع کر دیتے ہیں کہ بھائی آپ لوگ ہاسٹلس کے لیے اپلائی کریں, ہاسٹلس کے لیے اپلائی کریں, سیٹیں ختم ہو جائیں گی. یہ کیا طریقہ ہے؟ اب ایک اسٹوڈنٹ لیٹ ہو گیا تو کیا وہ ہاسٹل باہر اس کو مناسب رہے گا؟ پھر آپ وہ آپ اس کے اوپر چیکیں بھی یہ لگاتے ہیں آپ کو ٹائم پہ پہنچنا ہے. چلو میں کہتا ہوں کہ جو ٹائم کی پابندی ہے وہ ضروری ہے, لیکن اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ آپ فیسلٹیز کم دیں, آپ مشکلات پیدا کریں اور آپ پھر کہیں ٹائم پہ پہنچو. ٹھیک ہے, یہ چیز غلط ہے. پھر ایڈمنسٹریشن کے اندر وہ چیزیں غلط ہیں. اس میں یہ ہے کہ ہمارے پاس فیسیں جو ہیں وہ بے جا طور پہ بڑھائی جاتی ہیں. ٹھیک ہے, اس دفعہ کووڈ-19 کے اندر آپ دیکھیں کہ یونیورسٹیز نے فیسیں کم کی ہیں, واقعاً کی بہت ساری یونیورسٹیز ہیں جنہوں نے نہیں کی. اب انہوں نے کیا کیا کہ 2,000 روپے 3,000 روپے یہ انکریز کرتے تھے ہر سال, اس کو کم کر کے انہوں نے یہ چونا لگایا یہ اسٹوڈنٹس کو کہ بس ٹھیک ہے, اوکے ہو گیا, ٹرن ہو گیا. ہاں, اس طرح تو نہیں ہوتا نا. دیکھیں اب ان کے ہم ایڈمنسٹریشن کے پاس جاتے ہیں, ہمیں وہ کیا کہتے ہیں, سر آپ کا جو اسٹاف ہے وہ پیمنٹس لے رہا ہے, آپ کے ساری چیزیں پیمنٹس لے رہی ہیں, مجھے بتائیں کیا ان کے بجلی کے بل, کیا ان کے اے سی کے اخراجات نہیں بچے؟ ہم نے اے سی یوز نہیں کیا تو ہم اے سی کی پیمنٹ کیوں کریں ان کو؟ ہم نے اسپورٹس کا فنڈ دیا ہے, ہم اسپورٹس میں گئے نہیں, ہماری یونیورسٹی نہیں چلی ہے, ہماری یونیورسٹی آن ہی نہیں ہوئی ہے, تو ہم نے اسپورٹس کا فنڈ کیوں دیں؟ ٹھیک ہے, تو ان کو یہ ساری چیزیں دیکھنی چاہیے. ٹھیک ہے, اب ان چیزوں کے اوپر جو اسلامیہ جمعیت طلبہ ہے وہ ریئیکشن دے رہی ہے کہ یہ چیزیں غلط ہو رہی ہیں. پھر میڈیکل کالجز میں PMC کا قانون جو آ گیا وہ عجیب ڈرامہ ہے. اب اس طرح وہ ڈبل وہ آپ ان کے ٹیسٹ لیں, پھر ان کی الگ الگ فیسز لیں, پھر ان کی ایڈمیشن لیں, یہ کیا مذاق بنایا ہوا آپ لوگوں نے؟ ٹھیک ہے, یہ سب غلط ہے. ہم اسی کے سلسلے میں کہہ رہے ہیں کہ 12 تاریخ کو انشاءاللہ 12 نومبر کو جو اسلامی جمعیت طلبہ ہے وہ پورے پاکستان میں ریفرینڈم کروائے گی. یونیورسٹیز کے گیٹس پہ, ابھی یہاں واقع میں ٹیکسلا چوک پہ ہوگا, یونیورسٹی واقع کے گیٹ پہ ہوگا, کاؤنسلٹس کے گیٹ پہ ہوگا. مطلب کہ کل شکر ملا ہوگا. ہاں انشاءاللہ طلباء جب اپنے حق کے لیے آواز اٹھائیں گے تبھی وہ کچھ کر سکتے ہیں, ورنہ تو وہ کچھ نہیں کر سکتے. پھر دوسری بات اس میں یہ ہے کہ جو بیجا ٹیکسز لگے ہوئے ہیں, جو طلباء پہ ٹیکسز لگائے ہوئے ہیں, ان کا کیا کریں طلباء؟ اب ٹیکسز گورنمنٹ کو چاہیے کہ یہ کم کرے. اب گورنمنٹ ٹیکس لگاتی ہے تو پھر ایڈمنسٹریشن کو بھی موقع مل جاتا ہے, یا ٹیکس لگ گیا ہم جتنی مرضی بڑھا لیں. جیسے آپ کے سامنے کبھی پیٹرول مہنگا ہو جائے, پیٹرول 10 روپے مہنگا ہوتا ہے اور جو کرایہ وہ 20 روپے 30 روپے وہ مہنگا کر دیتے ہیں کہ جی پیٹرول مہنگا ہو گیا, اور جب پیٹرول سستا ہوتا ہے تو کوئی کم نہیں کرتا. تو یہ سخت زیادتی ہے طلباء کے ساتھ. پاکستان کا ہر انسٹیٹیوشن, ہر چیز اس کے اوپر آپ کمپرومائز کرتے ہیں تو ٹھیک ہے کریں, کم از کم جب تک ہم اسٹوڈنٹ ہیں ہمارے ساتھ تو زیادتی نہ کریں یار. ٹھیک ہے, تو اسٹوڈنٹس کو جتنا آپ ریلیف دیں گے اتنا وہ زیادہ فلورش کریں گے. پھر پاکستان کے اندر انسٹیٹیوشنس کی کمی, پاکستان کے اندر تعلیم کے لیے یکساں برابری نہ ہونا, یہ ساری اس چیز کو لیڈ کرتی ہیں کہ پھر بعد میں اب ہمارے کتنے طلباء ہیں جو بغیر تعلیم کے محروم رہ جاتے ہیں. میرے آپ کے کتنے دوست ہوں گے جو میٹرک تک چلے اس کے بعد آگے نہیں چلے؟ کیا یہ زیادتی نہیں ہے؟ کیا ان کے لیے یونیورسٹیز میں جگہ ہے؟ کوئی ایسی یونیورسٹیز ہیں جن کے وہ میرٹ اگر ان کا کم بھی ہے تو وہ چلے جائیں گے؟ جب آپ ایک ہائی لیول کے اوپر کام کرتے ہیں, اگر آپ یونیورسٹیز کی ایک پوری چین بنا دیتے ہیں تو اس کا کیا فائدہ ہوتا ہے کہ آپ کے وہ طلباء جو تھوڑے سے کم میرٹ پہ رہ گئے وہ بھی پڑھ سکتے ہیں. پڑھائی تو سب کا حق ہے نا, اور پھر پڑھائی سب کا حق ہے, اس کا یہ مطلب ہے کہ گورنمنٹ نے دینا ہے. یہ ہم خود اپنی نئی یونیورسٹی بنا کر تو نہیں پڑھ سکتے, ہم نے یونیورسٹیز میں پڑھنا ہے. تو یونیورسٹیز والے اگر ہمارے ساتھ اس طرح کا رویہ رکھیں گے تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ یہ غلط ہو جائے گا. اسی سلسلے میں کل انشاءاللہ ریفرینڈم ہے. ریفرینڈم میں یہ ہوتا ہے کہ ہمارے پاس ایک بیلٹ پیپر ہوگا جس کے اندر ہمارے مطالبات لکھے ہوں گے, جو میں نے ابھی مطالبات آپ کو گنوائے ہیں. اس کے بعد اس کے نیچے ایک چھوٹا پرفارما ہوگا جس کے اندر وہ ٹک کریں گے ہاں یا نہ پہ کہ میں اس سے ایگری کرتا یا کرتی ہوں, اور اس سے ایگری کرتا نہیں ہوں یا نہیں کرتی ہوں. ٹھیک ہے, اور وہ ایک بیلٹ پیپر میں ہم پٹ کر کے ہم اپنے مرکز بھیج دیں گے انشاءاللہ. اس کا پھر رزلٹ آئے گا کہ کتنے طلباء نے رجسٹریشن کروائی اور کتنے طلباء نے اس میں ووٹ کاسٹ کیا, اور اس کا ہمارے پاس کیا آؤٹ پٹ آیا. اس کے لیے ہماری بھرپور کمپین ہو رہی ہے سوشل میڈیا پہ بھی انشاءاللہ, اور آپ کا بھی بہت بہت شکریہ کہ آپ نے اس آواز کو ہمیں پہنچانے میں مدد دی ہے. تو جی ہاں, میں امید کرتا ہوں کہ حذیفہ ہاشمی کے جو مطالبات, جو جمعیت کی طرف سے جو مطالبات ہیں وہ ٹھیک ہیں یا غلط ہیں. مجھے کمنٹ سیکشن میں آپ نے ضرور بتانا ہے کہ یہ ٹھیک ہے یا غلط, اور اگر آپ کے ذہن میں کوئی ایسا مطالبہ ہے جو آپ کرنا چاہتے ہیں, آپ کو لگتا ہے کہ ایسا ہونا چاہیے, واقعات سے ہیں, ٹیکسلا سے ہیں, پورے پاکستان سے, کہیں سے بھی ہیں, آپ ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. اور ملتے ہیں ایسی انٹرسٹنگ ویڈیو سے, تب تک کے لیے اللہ حافظ.